ब्रेक के बाद आपको बताएं, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की आपदाए हुर्मुज़ खोलने के लिए ईरान को एक और धमकी। कहा, हुर्मुज़ ना खोली तो इन पर जिंदगी जहन्नुम बना दी जाएगी। मंगल का दिन ईरान में पावर प्लांट डे और ब्रिज डे होगा। वहां पावर प्लांट और ब्रिज दोनों एक साथ लपेट में आएंगे। नाकामी, झुंझलाहट या अवामी दबाव, ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में इंतहाई बेहुदा और नामुनासिब अल्फाज का भी इस्तेमाल किया है। इसी मुतालिक बात करेंगे माहिर कौमी सलामती उमूर सैयद मोहम्मद अली साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सैयद मोहम्मद अली साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। क्या पहले कभी किसी सरबराह मुमलिकत या हुकूमत की जानिब से इतनी ख़राब ज़ुबान का इस्तेमाल देखने में आया है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं आया। और शायद उसकी वजह ये है कि शायद आलमी ताकतों में कोई भी सदर शायद ऐसा बना नहीं है जिसका पहले रियलिटी शो और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से इतना तवील और गहरा ताल्लुक रहा हो। लेकिन इसमें संजीदा मामला ये है कि तीन पहलू बड़े तशवीशनाक हैं। पहली बात ये है कि ये सिर्फ उनके अखलाकी मेयार की तर्जुमानी नहीं है, बल्कि उनकी फ्रस्ट्रेशन का भी इजहार हो रहा है, क्योंकि वो बड़े हैरान और परेशान हैं कि इतने बड़े पैमाने पे जो ईरान के खिलाफ उन्होंने बमबारी करवाई है और जो टारगेट्स को नुकसान पहुंचाया है, हजारों निशानों को जो है नुकसान पहुंचाया है, उसके बावजूद जो है ईरान अभी तक सरनगू नहीं हुआ। और जिस तरह वो तवक्को कर रहे थे कि चंद हफ्तों के अंदर जो है ये कोलैप्स कर जाएगी रजीम, उससे वो उनके अहदाफ हासिल नहीं हुए हैं। तो इसलिए आप देख रहे हैं कि बतदरीज जो है इनकी फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है। और फिर उन्होंने ये भी कहा है कि मंगल से जो है वो उनके जो ब्रिजेस हैं और जो तवानाई पैदा करने, खसूसन तेल पैदा करने के जो मराकज़ हैं, उनको भी निशाना बना सकते हैं। यानी कि वो वाज़ेह धमकी दे रहे हैं कि वो ईरान की मईशत जो है उसको नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। तो अब तशवीश ये है कि अगर ऐसा होता है तो यकीनी तौर पे तवक्को ये है कि ईरान भी जो है वो इसी नौइयत की जो टारगेटिंग है उनका चुनाव करेगा, और जो मौजूदा आलमी तेल और तवानाई का बहरान है वो कहीं ज़्यादा जो है वो तशवीशनाक सूरत हाल इख्तियार कर सकता है। क्योंकि अभी तक 5 हफ्ते की जो जंग हुई है उसमें तेल की तरसील और जो उसकी कीमतें हैं उसमें तो बहुत बड़ा भूचाल आया है, लेकिन बहरहाल अभी तक उन पे कोई देरपा तबाही ऐसी मुसल्लत नहीं हुई कि उनकी पैदावारी सलाहियत जो है वो भी मुतासिर हुई हो। लेकिन अगला हफ्ता मैं समझता हूँ बड़ा क्रिटिकल है, और हम तवक्को करते हैं कि पाकिस्तान जो इस वक्त सहूलतकारी और जंग बंदी की जो कोशिशें कर रहा है, हमारे ईरानी भाई और अमरीकी क़यादत जो है दोनों जो है उस पर संजीदगी से गौर करेगी। क्योंकि अगर ये जंग न सिर्फ मज़ीद शिद्दत इख्तियार करती है और तेल पैदा करने के जो मराकज़ हैं उन पर भी नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान होता है, तो पूरी दुनिया जो है उसमें तवानाई का एक नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ेगा। और इसकी जो कीमत है इस जंग के और इसके जो नुकसानात हैं, मैं समझता हूँ खुद अमरीकी मईशत, सदर ट्रंप की मिड टर्म इलेक्शंस और खुद उनकी अवाम के एतमाद में भी इस पे काफ़ी फ़र्क पड़ सकता है। और आप देख रहे हैं कि जिस तरह उन्होंने अभी चंद दिन कबल अपने आर्मी चीफ को और कई सीनियर आला फौजी अफसरान को भी माजूल किया है, जिससे ये साबित होता है कि जो फ़ौज उनको एडवाइस दे रही है कि जो उनको तवक्को है कि वो फौरी तौर पर वो ईरान से अपने मुतालबात मनवा लेंगे या रजीम चेंज हो जाएगी, वो उसमें नाकाम है। और फ़ौज की क़यादत उनको जो मुखलिसाना मशवरे दे रही है, मैं तवक्को करता हूं कि उस पर वो संजीदगी से गौर करेंगे और ऐसा कोई कदम नहीं उठाएंगे जिससे न सिर्फ आलमी अमन को, खित्ते की सूरत हाल को, बल्कि खुद उनके सियासी मुस्तकबिल और अमरीकी मफादात को भी नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। और सैयद मोहम्मद अली साहब, क्या ट्रंप की जानिब से इतनी ख़राब ज़ुबान का इस्तेमाल आपको लगता है उनकी बौखलाहट का सबूत है? देखिए, डेफिनेटली अल्फाज का चुनाव जो है वो उनकी फ्रस्ट्रेशन का इजहार है, और ये वाज़ेह नज़र आ रहा है कि उनकी फ्रस्ट्रेशन के 3 वजूहात हैं। एक फ्रस्ट्रेशन जो है उनको यकीनी तौर पे ये है कि ईरान उतनी जल्दी उसने हथियार नहीं डाले जिसकी उनको तवक्को थी। दूसरी बात ये कि खुद उनके मुल्क के अंदर भी अवामी राय में एक तब्दीली आई है, जो उनके सियासी मुखालिफिन हैं अब उनकी आवाज़ और असर रसूख में इजाफा हुआ है। और तीसरी बात कि खुद अमरीकी फ़ौज के अंदर भी जो उनकी आला क़यादत है वो इस जंग के अहदाफ
اور صدر ٹرمپ کی جو ان کے حوالے سے توقعات ہے اس کے حوالے سے شدید ان میں تحفظات پائے جاتے ہیں. تو یہ تینوں ایسے محاذ ہیں جس پہ صدر ٹرمپ جو ہے ان کو احساس ہو رہا ہے کہ وہ اپنی اتنی پیش رفت اتنی تیزی سے حاصل نہیں ہو رہی جس کی وہ توقع کر رہے تھے, چاہے وہ سیاسی محاذ ہو, فوجی محاذ ہو, سول ملٹری ریلیشنز کا محاذ ہو یا جنگی محاذ ہو. تو یوں لگتا ہے کہ اب کہیں میں توقع کرتا ہوں کہ کہیں وہ کوئی بہت ڈراسٹک اسٹیپ نہ لیں. اور ابھی آپ نے دیکھا کہ ایک ان کا جو پائلٹ ہے جو کہ ایک F-15 جو تباہ ہوا, اس کے ریسکیو کے لیے کتنا بڑا آپریشن امریکہ کو کرنا پڑا. بہت آپ نے اہم بات کی ہے سید محمد علی صاحب. شامل گفتگو کریں گے مریم فاطمہ صاحبہ کو بھی جو ماہر دفاعی امور ہیں. مریم فاطمہ صاحبہ, آپ کو کیا لگتا ہے, جس طرح سید محمد علی صاحب بھی ذکر کر رہے ہیں, کیا پہلے کبھی کسی سربراہ مملکت یا حکومت کی جانب سے اتنی خراب زبان کا استعمال دیکھنے میں آیا ہے؟ جی بہت شکریہ مجھے اپنے چینل میں مدعو کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ جب سے ہی ٹرمپ صاحب جو ہیں آئے ہیں اس اپنے ٹرم میں بھی اور اس سے پہلے ٹرم میں بھی, ان کے اپنے الفاظ کا چناؤ اور ان کے جو ایڈوائزرز ہیں اور ان کی ایڈمنسٹریشن کے جو دوسرے اہلکار ہیں ان کے الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ کافی ان پروفیشنل بھی ہوتا ہے, ان ڈپلومیٹک اور ان پولیٹیکلی جو ہے انکریکٹ بھی ہوتا ہے. لیکن ابھی ریسنٹ سینیریو میں جب میں ان کو دیکھ رہی ہوں تو ان کے الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ کافی خراب ہے. مسلسل ان کے ایڈمنسٹریشن کی طرف سے بھی بہت بیلیکوس قسم کے جو ہے وہ بیانات آ رہے ہوتے ہیں, اور مسلسل اگر میں ان کو دیکھوں تو وہ جھوٹ پر مبنی اور مسلسل شفٹ آ رہی ہوتی ہیں. ان کے بیانات کے اندر متضاد بیانات ہوتے ہیں, اور ایک وقت میں ان کے ڈفرینٹ جو ایڈوائزرز ہیں, جے ڈی وینس کا الگ ہوگا, مارکو روبیو کا الگ ہوگا, اور اسٹیو وٹکاف کا الگ ہوگا. تو یہ ساری صورتحال جو ہے بیسیکلی اس وقت امریکن پریزیڈنٹ کی نہیں, میں امریکن اسٹیبلشمنٹ کی ایک فرسٹریشن کو جو ہے میں اس کے ساتھ لنک کروں گی کہ یہ اس کو شو کرتی ہے. اور ایران کے تناظر میں تو ان کے الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ کافی ایروگنٹ ہے اور کافی جو ہے وہ ملیٹرسٹک ٹائپ کا ہے, اور اس کا میرا خیال ہے ڈپلومیٹکلی بھی بہت شدید. مجھے لگ رہا ہے کہ امریکہ نے اپنا جو ایک اسٹینڈرڈ تھا, ہمیشہ ڈپلسٹی تو رہی تھی لیکن اب وہ ڈپلسٹی انہوں نے ختم کر کے نا وہ بالکل جو ایک فساڈ تھا وہ انہوں نے گیو اپ کر دیا, اور جو ایک انہوں نے اپنا ہیومن رائٹس کا, ڈیموکریسی کا, انکلوسیوٹی کا وہ سارا جو انہوں نے ایک فساڈ کریٹ کیا تھا, انہوں نے اس کو سائڈ کلائن کر کے اب وہ جو ہے نا ہیڈ آن کولائڈ کر رہے ہیں جو ہے دنیا کے ڈفرینٹ عوام اور ممالک کے ساتھ. اس کے پیچھے مجھے سب سے بڑی جو وجہ نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ ایک سپر پاور تھا, اور اس ساری جنگ کی شروعات کے ساتھ امریکہ کا جو سپر پاور کا ایک سٹیٹس تھا وہ متاثر ہو گیا بہت بری طرح. خاص طور پہ جو چائنا کا رائز ہے اور امریکہ کا جو اسٹیگنیشن ہے, یہ دونوں چیزیں جو ہیں ایک وقت پہ وقوع پذیر ہو رہی ہیں, اور یہ کافی پہلے سے ہو رہی تھیں. لیکن ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی جو ایک جلد بازی کی کیفیت ہے, یا انہوں نے جو یہ جنگوں کے اندر اپنے اہداف حاصل کرنے میں ناکامی ان کو ہوئی ہے, ان کے ایڈمنسٹریشن کے اندر جو ہے ڈیوائڈ ہے, عوام جو ہے وہ ان کے ساتھ الائن نہیں ہے. اس ساری صورتحال کے پیش نظر مجھے ان کے اندر جو ایگزاسپریشن ہے وہ واضح نظر آ رہی ہے, اور انہوں نے اپنا فساد دے ہیو ڈن اوے ود اٹ. ناؤ دے وانٹ بزنس ان کا یہی ہے کہ وہ چائنا کو جو ہے سائڈ لائن کرنے کے لیے وہ چائنا کے تمام تیل کے جو تمام سورسز تھے ان کو کٹ آف کر رہے ہیں, جس پہ وینزویلا پہ نمبر 1 انہوں نے حملہ کیا, نمبر 2 ایران پہ کیا. ایران پہ ایوری ڈے the war is evolving, every day they are giving different statements. کبھی یہاں 15 پوائنٹ کا پیس پروپوزل ہوتا ہے تو وہاں خاک آئلینڈ کے اوپر جو ہے وہ اپنے فوجی بوٹس آن گراؤنڈ کی جو ہے وہ دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں. یہ ساری صورتحال کے پیش نظر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ بیسیکلی دنیا واقعی ملٹی پولیرٹی کی طرف شفٹ ہو گئی ہے, اور اس ملٹی پولیرٹی کی طرف جب بھی کوئی دنیا شفٹ ہو رہی ہوتی ہے, جو سپر پاور ہوتا ہے, یونی پولر ورلڈ ہوتا ہے, اس میں جو ایکٹر اپنی پاور لوز کر رہا ہوتا ہے وہ بہت آخر کار جس میں آپ کہتے ہیں کہ وہ ایک ان کے لیے ڈومز ڈے کا وہ وقت ہوتا ہے جب وہ فل اپنی اسٹریٹجی جو ہے وہ یوز کر رہے ہوتے ہیں تاکہ جو رائزنگ پاور ہوتی ہے اس کو کرٹیل کیا جا سکے. تو یہ جو ایران کے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے یہ سب کا سب اس جو آئل کا ایک ترسیل کا نظام ہے اسٹریٹ آف ہارمز اور پرشین گلف سے, اس کو متاثر کرنا ہے, کیونکہ اس کے اوپر بہت بڑا ریلائنس جو تھا وہ چائنا کا تھا. میرا خیال ہے کہ یہ ایونچولی جو ہے یہ ایران جو ہے یہ ہمارے سامنے ایک امریکہ کا ایک ٹیسٹ کیس تھا. اس ٹیسٹ کیس کے اندر امریکہ کا جو ایک وہ نیو ورلڈ آرڈر کے اندر جس طرح اس نے اپنے آپ کی پوسچرنگ کی تھی اور اس نے بڑے ایک ایجنڈاز اور تھیمز کے اوپر کام کیا تھا, وہ سب کے سب جو ہے مجھے لگتا ہے سائڈ لائن ہو گئے ہیں. امریکہ از واٹ اٹ آلویز واز, اور وہ سب کچھ اب ان کے اسٹیبلشمنٹ کے الفاظ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے منہ سے ہم سب کو سنائی دیتے ہیں.